बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे बालों से पकड़कर घसीट कर अंदर कमरे में लाया गया। मैं रो रही थी, चिल्ला रही थी, कह रही खुदारा मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो। लेकिन इस बेहिस पर मेरा रोना, बिलखना, तड़पना सब बेअसर था। मुझे कमरे में लाकर उसने बुरी तरह ज़मीन पर धक्का दिया और कमरा बंद कर दिया। मैं ज़मीन से उठकर बंद दरवाजे को खटखटाने लगी, रो रो कर मिन्नतें इल्तिजा करने लगी। लेकिन सब लोग बेहिसी की तस्वीर बने हुए थे। सुबह से रात होगी जब अचानक से कमरे का दरवाज़ा खुला और जो वहां से अंदर दाखिल हुआ उसे देखकर खौफ के मारे मेरी तो जान ही निकल गई थी। मुझे अपना इब्रतनाक अंजाम साफ दिखाई दे रहा था। ये बात उन दिनों की है जब मैं शादी होकर ससुराल आई। मेरे ससुराल में मेरे शौहर के अलावा बस मेरे घर में दो ही अफराद थे, एक मेरी सास और एक बेवा नान थी। मेरे शौहर मजाज के बहुत अच्छे थे, बहुत मोहब्बत करने वाले, ख्याल रखने वाले। अलबत्ता सास कुछ बीमार सी थी, इसलिए इनका ज़्यादातर वक्त अपने कमरे में ही गुजरता। शौहर सुबह ही अपने काम पर चले जाते, मेरी नानी घर पर होती। लेकिन अजीब सड़ील मिजाज खातून थी। मैंने इसे पिछले एक महीने से मुस्कुराते नहीं देखा था। वो बस रात का खाना ही हमारे साथ खाती, बाकी पूरा दिन या तो वो अपने कमरे में गुजारती या इस बैठक में जिसे वो पार्लर के तौर पर इस्तेमाल करती थी। मेरी सास बीमार रहती थी, इसलिए खाना भी अपने कमरे में ही खाती थी। एक हैरानकुन बात यह थी कि मैंने कभी भी अपने शौहर रियाज को इनकी बहन से बात करते नहीं देखा था। वो बस अपने काम से वापस आकर थोड़ी देर ही अपनी वालदा के कमरे में गुजारते। दूसरी हैरत मुझे ये देख कर भी हुई कि मेरी सास भी मेरी नंद से कोई बात ना करती। मैं एक महीने में कभी भी उन दोनों को, माँ बेटियों को, आपस में एक बार भी बातचीत करते नहीं देखा। मुझे अपने ससुराल में एक शीदगी सी महसूस होती। शुरू शुरू मैंने भी बहुत चाहा कि आपस से कुछ बेतकल्लफ हो जाऊं, लेकिन इनका सख्तगी रवैया मुझे कभी भी इनके करीब ना कर सका। वो मुझसे बहुत बात नहीं करती थी, इसलिए मैं भी अपने आप में रहने लगी। मेरी नंद घर की बैठक में अपना पार्लर खोल रखा था, जिसका दरवाज़ा हमारे लॉन्च में ही खुलता था। इसलिए वो लड़कियां आती वो लॉन्च से होते हुए पार्लर में जाती थी। अजीब बात ये थी कि वो सिर्फ दुल्हनों को तैयार करती थी, आम खवातीन की कटिंग, मेकअप वगैरह नहीं करती थी। दूसरी बात अजीब यह थी कि इनके पास एक वक्त में एक ही लड़की आती। मेरा जब रिश्ता तय हुआ और जब मुझे यह मालूम हुआ कि मेरी नंद दुल्हन एक्सपर्ट है, तो मुझे यही लगा कि वलीमे पर मुझे ही तैयार करेगी, क्योंकि अक्सर घरानों में ऐसे ही होता है। मैंने अपनी नंद की बेमुरवती अपनी शादी के अगले रोज़ ही देख ली थी, जब उसने मुझे वलीमे पर अपने पार्लर में तैयार करने से साफ इनकार कर दिया। मुझे इस वक्त भी इनका यूं जवाब देना अच्छा नहीं लगा था। मुझे ये हैरत हुई थी कि जब मेरी नंद खुद ब्यूटिशियन का काम जानती है और पार्लर भी चलाती है, ये भी मेरे सुनने में आया था कि इस पार्लर से तैयार हुई दुल्हन बहुत ही खूबसूरत लगती है, तो मुझे तैयार करने से क्यों इनकार कर रही है। मैंने रियाज से पूछा भी, लेकिन वो ये कह के टाल गए कि आजकल आपा के पास बहुत काम है, पहले ही बहुत सी दुल्हनें आई हुई हैं, तुम्हें मैं किसी और अच्छे से पार्लर से तैयार करवा लेता। मुझे ये बात कुछ अजीब सी लगी कि कैसी बहन है ये, अपने भाई की बीवी को छोड़कर दूसरी लड़कियों को तैयार करने में दिलचस्पी रखती है। लेकिन यह राज मुझ पर वलीमे के अगले रोज़ ही खुला कि इनके पास तो तैयार होने को कोई भी दुल्हन का रश नहीं लगा हुआ था। बहरहाल मेरे शौहर मेरे साथ बहुत अच्छे थे, मेरे लिए यही काफ़ी था। मेरी शादी को एक हफ्ता हो गया था, लेकिन मुझे अपनी नंद का रवैया कुछ समझ में नहीं आता था। वो अपने पार्लर को हर वक्त लॉक रखती, इनके अलावा इस पार्लर में कोई ना जाता। मेरी नंद एक अजीब सी औरत थी। मुझे देखते ही इसकी पेशानी पर बाली पड़ जाते, जबकि मैंने तो कभी भी इन्हें ऐसी कोई बात नहीं की थी जो इसे नागवर गुजरती। दूसरी बात जो मुझे इसमें अजीब लगती कि जब मैं रात को रियाज के साथ हंसती, बोलती, बातें करती, वो अपने कमरे से गुस्से से बाहर निकलती और रियाज को घूर के देखती। वो बुलंद लहजे से कहती कि तुम लोगों का ने क्या शोर मचा रखा है, पूरे लॉन्च में आवाज़ें गूंज रही हैं। मैं दिन भर की थकी होती हूँ और रात को जब सोने के लिए लेटती हूँ तुम लोगों का शोर शुरू हो जाता है। इतना ही शौक है तो अपने कमरे में तमाशा किया करो। यह बात सुनकर रियाज भी चुप हो जाते हैं। लेकिन आजकल जो बात मुझे सताई जा रही थी वो ये थी कि जैसे भी मेरी नंद दुल्हन बनाने के लिए एडवांस लेती, इसकी शर्त ये होती कि 8 दिन तक वो दुल्हन को ज़रूर अपने पास बुलाएगी। चलो ये तो होता ही है कि शादी में दुल्हन को अपना फेशियल और देकर काम वगैरह करवाना होता है, लेकिन अजीब बात ये होती कि वो लड़की सुबह मेरी नंद के कमरे में जाती और शाम को बाहर निकलती, और जब कमरे से निकलती तो बुरी तरह हाँफ रही होती। चेहरे पर तरोताज़गी की बजाय एक बदहवासी सी छाई होती, जैसे कोई मशक्क़त का काम किया।
کیونکہ وہ کمرہ لانچ میں ہی تو کھلتا تھا، جو بھی لڑکی آتی وہ لانچ سے ہوتی اس کمرے میں جاتی، میں کچن میں کھڑی ہوتی جہاں میں کام کرتی تھی، پورا دن مجھ سے کوئی خاص کام نہیں ہوتا تھا۔ میرے ساس اپنے کمرے میں کھاتی پیتی اور کھانے کے فوراً بعد ہی نیند اور ڈپریشن کی بہت ساری دوائیاں کھاتی اور سو جاتی، گھر میں ہر کام کے لیے ملازمہ آتی اور کام کر کے چلی جاتی، گھر کا کام بھی اتنا زیادہ نہ تھا کہ میں پورا دن اسی میں گزارا جاتا۔ میری نند کے تیور ایسے تھے کہ میں ان سے بات کر سکتی ہوں، مجھے دیکھ کر ہی اس کے چہرے کے زاویے بگڑ جاتے۔ ریاض رات کو آتے تھکے ہوتے تھے، کھانا کھاتے ہی کچھ دیر مجھ سے باتیں کرتے، اپنی والدہ کی طبیعت کے بارے میں دریافت کرتے اور سو جاتے۔ میرا پورا دن چپ چاپ خاموشی کے ساتھ ہی گزر جاتا۔ حیرت انگیز قسم کی یہ عورت تھی، وہ لڑکی جس سے 8 دن بعد دلہن بننا تھا، میری نند کے پاس آتی تو میری نند اسے کمرے میں لے جا کر کمرہ لاک کر دیتی اور تیز میوزک والے گانے لگا دیتی جو شام تک بجتے رہتے۔ کچن میں کام کرتے ہوئے میں اس شور و گل سے تنگ آ جاتی، اگر میوزک لگانا بھی تھا تو ہلکی آواز میں لگا لیتی۔ 3 دن بعد اچانک اس لڑکی پر نظر پڑی جو چند دن بعد دلہن بننے والی تھی، مجھے وہ لڑکی 3 دن میں ایسی لگ رہی تھی جیسے اس کے چہرے کی رونق زرد پاڑے۔ میرا دل بڑا چاہتا کہ میں دیکھوں تو صحیح ایسی کون سی سروس میری نند دیتی ہے کہ دلہن کے چہرے پہ رونق آنے کے بجائے بجھا ہوا پھول بنتی جاتی ہے۔ اس کے چہرے کو دیکھ کے ایسا نہیں لگتا تھا کہ اس بار کوئی بھی فیشل اپلائی کیا ہوگا، بلکہ اس کی تو رنگت ہی دن بدن زرد مائل ہوتی جا رہی تھی۔ میں حیران اس بات پر تھی کہ پھر بھی وہ لڑکی باقاعدگی سے آ رہی تھی، میری سمجھ سے باہر تھا۔ اس کے والدین کو اپنی بچی کی رنگت نظر نہیں آتی جو نکھرنے کے بجائے مزید اترتی جا رہی ہے۔ ایک بار لڑکی جب کمرے سے باہر نکلی، میں اس وقت کچن میں رات کا کھانا بنا رہی تھی، وہ اس قدر نڈھال اور بدحواس تھی کہ باہر آ کر باہر رکھے صوفے پہ بیٹھ کے مجھ سے کہنے لگی، بات سنیں، مجھے جلدی سے 1 گلاس پانی دے دیں، مجھے چکر آ رہے ہیں۔ میں کچن میں سنک میں برتن دھو رہی تھی، میں نے فٹافٹ سے گلاس لیا، فریج میں سے ٹھنڈا پانی نکالا، پھر اس کو دے دیا۔ اس لڑکی نے ایک ہی گھونٹ میں پورا گلاس پانی کا خالی کر دیا اور مجھ سے اور پانی مانگنے لگی، نہ جانے اس کو اتنی پیاس کیوں لگ رہی تھی۔ 3 گلاس پانی وہ 2 منٹ کے اندر اندر پی چکی تھی۔ اب تو میرا تجسس بڑھنے لگا، میری نند ابھی بھی اپنے کمرے میں تھی۔ میں موقع پا کر اس لڑکی سے پوچھا کہ تم پورا دن کمرے میں کیا کرتی ہو؟ میری بات پر لڑکی کچھ خوف زدہ سی ہوگی۔ اس سے پہلے کہ وہ جواب دیتی میری نند کمرے سے باہر نکل آئی۔ آج بھی وہ نہا دھو کر باہر آئی تھی، میری بات سن چکی تھی۔ وہ تو مجھ پر یوں بڑکی جیسے میں نے نہ جانے کون سا گناہ کر دیا۔ پہلے تو میری نند نے اس لڑکی کو آنکھیں دکھا کر جانے کے لیے کہا۔ وہ لڑکھڑاتے قدموں سے باہر نکل گئی اور اس کے بعد تو میری نند مجھ پر بھڑک ہی پڑی، بولی، کہنے لگی کہ تم کون ہوتی ہو میرے معاملات میں دخل اندازی دینے والی؟ میں نے کہا، میں نے ایسی تو کوئی بات نہیں، بس یہی پوچھا ہے کہ وہ آپ سے کون کون سی سروس لیتی ہے۔ وہ چلا کر بولی، بکواس بند کرو، سب جانتی ہوں میں، بے وقوف کسی اور کو بنانا۔ یاد رکھو میری ایک بات، میری ٹو رکھنا چھوڑ دو ورنہ تمہاری زندگی عذاب بنا کے رکھ دوں گی۔ آنکھیں دکھائے وہ مجھے یوں کہہ رہی تھی جیسے میرے ساتھ نہ جانے کیا کر دے گی۔ مجھے ان سے کچھ خوف سا محسوس ہوا، میں دوبارہ سے کچن میں چلی گئی۔ اتنی بڑی بات تو نہیں تھی جیسا رد عمل میری نند نے مجھ سے برتا تھا۔ خیر، میں نے آپا کے رویے کے بارے میں ریاض سے شکایت کی، لیکن وہ تو الٹا مجھے ہی ڈانٹنے لگے، کہنے لگے، تمہیں کیا لگے وہ کیا سروس دیتی ہے، بس اپنے کام سے کام رکھ سکتی۔ تو میں نے کہا کہ آپ مجھے آج یہ بتا دیں کہ آپ لوگوں کو میرے ساتھ کیا مسئلہ ہے؟ آپا کی غلطی پر بھی مجھے ہی ڈانٹ رہے ہیں۔ پورا دن میں اکیلی ہوتی ہوں، 2 افراد میرے علاوہ اور گھر میں بھی نہیں رہتے، لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ جیسے میں اکیلے ہی گھر میں رہتی ہوں۔ آپ کی والدہ ہر وقت بیمار رہتی ہے، ڈپریشن اور نیند کی دوائیاں کھا کر سوتی رہتی ہیں، اور آپا مجھے دیکھتے ہی الٹے سیدھے منہ بنا لیتی ہیں، کبھی بھی مجھ سے بات نہیں کرتی۔ آخر وجہ کیا ہے؟ مجھے تو یاد نہیں ہے کہ میں نے 1 مہینے میں انہیں کچھ کہا ہو، بلکہ میں تو انہیں ہر بار کہتی ہوں کہ میرے ساتھ مل کر کھانا کھایا کریں، باتیں کیا کریں، اور میں ان کا خیال بھی رکھتی ہوں، ناشتہ کمرے میں لا کے دیتی ہوں، لیکن وہ مجھ سے بات یوں کرتی ہیں جیسے مجھے کاٹ کھائیں گی۔ ریاض کہنے لگے، وہ جب تم سے بات نہیں کرنا چاہتی تو تم بھی ان کے معاملات سے دور رہا کرو، ٹی وی دیکھ لیا کرو، موبائل پر اپنے گھر والوں سے بات ہی کر لیا کرو، جو چاہے کرو، بس آپا سے دور رہو۔ وہ کیا کرتی ہے کیا نہیں کرتی، اسے تمہارا کوئی واسطہ نہیں ہونا چاہیے۔ وہاں ریاض کی بات سن کر میں تو چپ ہی ہو گئی۔ 2 دن میں نے غور ہی نہیں کیا کہ وہ لڑکی کب آتی ہے اور کب جاتی ہے، بس اپنے کام سے کام رکھنے لگی۔
لیکن ایک بار جو میری آنکھوں نے دیکھا میں سوچنے پہ مجبور ہو گئی تھی۔ اس لڑکی کے ساتھ جو بھی ہو رہا تھا بہت غلط ہو رہا تھا۔ آپا ایسی کون سی سروس دیتی تھی جس کے لیے کمرے میں تیز میوزک ضروری ہے؟ میں خود بھی اپنی شادی کے لیے پارلر میں گئی تھی، لیکن بس ایک دن کے لیے شادی کے لیے جو ضروری فیشل وغیرہ کروانا تھا وہ کروایا، اور جو چہرہ پہلے سے زیادہ نکھر گیا تھا۔ یہ کون سی سروس ہے جو آپا دیتی ہے اور 8 دن تک جاری ہی رہتی ہے؟ لیکن لڑکی کی شکل نکھرنے کے بجائے بے رونق ہوتی جا رہی ہے۔ میرے اندر کے تجسس نے مجھے بے چین کر کے رکھ دیا تھا۔ مجھے نہ جانے کیوں کسی گڑبڑ کا احساس ہونے لگا تھا۔ میرے اندر بیٹھا ضمیر اب مجھے اس بات پہ ملامت کرتا کہ میں ایمان کے کس درجے پر کھڑی ہوں، میں کیسے برائی سے آنکھیں بند کر کے رہ سکتی ہوں۔ اس لیے سوچ آیا کہ سچ سامنے لا کر ہی رکھوں گی۔ کون سی سرفس ہے جو آپا دیتی ہے جس کے بعد نہانے بغیر کمرے سے ہی نہیں باہر نکلتی، اور لڑکی نیم غنودگی کی حالت میں واپس آتی ہے؟ لیکن جب یہ فیصلہ کرتی ہے کہ آج تو میں ضرور آپا کے کمرے کی کھڑکی کھول کر ہی دیکھوں گی کہ اندر کیا ہو رہا ہے، تو مجھے یہ خوف ہونے لگتا کہ اگر مجھے آپا نے دیکھ لیا تو ایک طوفان کھڑا ہو جائے گا۔ ہو سکتا ہے وہ ریاض کو میرے خلاف ورگلانا شروع کر دیں، کہیں وہ آپا کے کہنے پہ مجھے چھوڑ ہی نہ دیں۔ بہتر تو یہی ہے کہ میں بات کو بھلا دوں۔ مجھے کیا لگے وہ کیا کرتی پھرتی ہے، کون سی سروس دیتی پڑی ہے میری بلا سے۔ میں پورا دن خود کو یہی سمجھاتی رہی، لیکن اگلے روز جیسے وہ لڑکی کمرے میں جاتی میرے اندر کا کھوجی مجھے ستانے لگ جاتا۔ میرے اندر ایسی بے چینی ہونے لگتی کہ بس اسی راز کو کسی نہ کسی طریقے سے جان ہی جاؤں کہ آخر اس کمرے میں ہوتا کیا ہے۔ میں اپنے تجسس کے ہاتھوں بے بس ہو گئی تھی۔ جب تک وہ لڑکی کمرے میں رہتی مجھ سے کچن میں کام تک نہ ہوتا۔ میرا سارا ذہن کمرے میں لگا رہتا۔ یہاں کے تیز میوزک نے مجھے سار درد میں مبتلا کر دیا تھا، اور تجسس نے میری رات کی نیندیں اڑا دی تھیں۔ ایک بار میں نے اپنے دل میں ٹھان لی، آخر میں دیکھوں تو اس کمرے میں کیا ہو رہا ہے۔ میں نے کھانا بنا کر چولہا بند کیا، لانچ کی بتی بھی بجھا دی اور اپنے کمرے کا دروازہ کھول دیا کہ اگر آپا کو مجھ پہ شک ہوا میں بھاگ کر اپنے کمرے میں چلی جاؤں گی اور دروازہ بند کر لوں گی، تاکہ انہیں یہ دیکھیں کہ میں نے تو اپنے کمرے میں ہی خود کو رکھا ہوا تھا، باہر نکلی نہیں تھی۔ میں دھیرے سے چلتی ہوئی آپا کے کمرے تک پہنچی۔ وہاں کھڑکی کو جیسے ہی میں نے کھولنے کی کوشش کی مجھے سیدھی ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا، کیونکہ وہ کھڑکی تو اندر سے لاک تھی۔ مجھے بڑی مایوسی ہوئی۔ پھر میرے ذہن میں آیا کہ اس دروازے کے پائپ کے نیچے سے بنی ہال میں سے جھانک کر دیکھتی ہوں، شاید کچھ نظر آئے۔ میں نے جیسے ہی اس غور کے ساتھ جھانکنا شروع کیا میرے تو ہوش اڑ گئے تھے۔ آپا تو لڑکی کے ساتھ جو کچھ میری آنکھوں نے دیکھا وہ پوری کی پوری پسینے سے شرابور ہو چکی تھی۔ مجھے اپنی بصیرت پہ یقین نہیں آ رہا تھا۔ میرے دماغ کی تنابیں کھنچنے لگی۔ میری نند کا ایک نیا روپ میرے سامنے آیا۔ یہ راز بھی مجھ پر افشاں ہو گیا تھا کہ میری نند کمرے میں کیا کرتی ہے۔ مجھے اپنی نند سے خوف آنے لگا۔ میں جلدی سے اپنے کمرے میں چلی گئی، اپنے کمرے کا دروازہ اچھی طرح بند کر لیا، لاک بھی کر دیا۔ میرے دل کی یہ حالت تھی کہ پسلیاں توڑ کر دل باہر آ جائے۔ کون سا گناہ کا کھیل کھیلا جا رہا ہے بیوٹیشین کے نام پر، اور میری ساس اور شوہر اس بات کا پتہ بھی ہے کہ نہیں؟ پہلے تو میں نے سوچا کہ اپنے شوہر سے ہر بات کا ذکر کر دوں، پھر سوچا کہ پتہ نہیں وہ میری بات کا بھروسہ کرے بھی یا نہیں۔ میرے ذہن میں آنے لگا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ گھر میں اتنا بڑا کھیل کھیلا جا رہا ہو اور ریاض اس بات سے انجان ہو۔ مجھے تو حیرت ان لوگوں پر تھی جو اس لڑکی کے گھر والے تھے۔ انہیں اپنی بیٹی کی حالت نظر نہیں آ رہی تھی؟ کیوں اسے بار بار میری نند کے پاس بھیج رہے تھے؟ اور آخر اس بات کا علم کیوں کسی کو ابھی تک نہ ہو سکا؟ میں جتنا اس معاملے میں سوچ رہی تھی اتنا ہی میرا ذہن الجھے جا رہا تھا۔ میرا سر سوچ سوچ کر بری طرح درد سے پھٹنے لگا۔ مجھے یہ لگا کہ پتہ نہیں میں کن لوگوں کے درمیان پھنس چکی ہوں۔ کیا ریاض بھی ایسے ہیں جیسی کہ آپا ہیں؟ میری شادی آؤٹ آف فیملی میں ہوئی تھی، مجھے ان لوگوں کے بارے میں کچھ بھی معلوم نہیں تھا۔ بظاہر سب کچھ ٹھیک تھا، لیکن جو میری آنکھوں نے دیکھا مجھے خوف آنے لگا تھا۔ افسوس اور دکھ کا احساس ہونے لگا تھا۔ مجھے اس لڑکی کو دیکھ کر بہت ترس آ رہا تھا۔ اس کے گھر والوں کے اندھے بھروسے پر بھی تعجب ہونے لگا۔
ऐसा भी क्या कि बेटी से बिल्कुल बे परवाही बरती रखी हो। वो लड़की भी चुपचाप थी। और वो क्यों चुप थी? मेरे दिमाग में इतने सवाल थे, लेकिन जो अब बिल्कुल सिफर था। इस वक्त तो मैं सोचने समझने की सलाहियत से भी कासर हो गई थी। कभी ये सोचती कि हो सकता है रियाज अपनी बहन की इस किस्म की सरगर्मियों से बिल्कुल बेखबर हो। कभी ये सोचती कि हो सकता है कि बात इससे बरक्स हो। लेकिन जो कुछ भी था, मेरे दिल में तो एक गुनाह का खटका सा बैठ गया था। मैंने सोच लिया कि मैं इस लड़की के घर वालों को इस बात की खबर दूंगी, फिर जो होता है देखा जाएगा। नहीं हो सकता, ये लड़की मजीद गुनाह से बच जाएगी, लेकिन मैं ये नहीं करना चाहती थी। मेरा ये अमल कल मुझे कहीं का नहीं छोड़ेगा, मेरी ज़िंदगी को एक अजाब में मुब्तला कर देगा। अगले रोज़ जब वो लड़की घर में दाखिल होगी तो मैं बाहर गेट पर चले गई। देखा देखो तो इसे छोड़ने कौन आया, लेकिन मेरे बाहर आते हुए घड़ी चलेगी। मैं तो चाहती थी कि मैं इसके घर वालों से मिलूं, लेकिन वाह किस्मत, जैसे ही मैं मेन गेट तक पहुंची गाड़ी जा चुकी थी। अगले रोज़ इस लड़की की आमद पर दरवाज़ा खोलने मैं ही गई थी। मैं इस गाड़ी में बैठे शख्स को देखा तो मैंने गाड़ी के पास आ गई। इस शख्स से बोली, ये लड़की आपकी बहन है? मुझे देखकर और मेरी बात सुनकर मुझे अजीब नज़रों से देखने लगा, फिर इस बात पे सर हिलाने लगा। मैं बड़ी उजरत में थी, कहीं मेरी नंद बाहर ना आ जाए। मैंने कहा, आप अपनी बहन को यहाँ मत लाया करें, मेरी नंद इसके साथ बहुत बुरा करती है। मेरी बात सुनकर वो शख्स कुछ मुतमिन सा था, कहने लगा, अच्छा क्या करती है आपकी नंद? मैं अब इससे इस बात का जवाब वजाहत से तो दे नहीं सकती थी। मैंने कहा, बस गुनाह करती है। वो मुझसे कहने लगा, ओहो देखिए, मैं आपको सच बताऊं तो मैं एक ड्राइवर हूं। अगर मैंने इस लड़की के वालिदैन को आपका पैगाम पहुंचा भी दिया और वो मुझ पर भरोसा नहीं करेंगे। इस लड़की का घर बस पास ही है, आप मेरे साथ गाड़ी में बैठ जाएं और जाकर इसके घर वालों को सच बता दें। मैं ये सुनकर सोच में पड़ गई कि मैं कैसे जा सकती हूँ। अगर मेरी नान को पता चल गया तो क्या होगा? वो शख्स मुझे फिर से कहने लगा, देखें आप नेक काम कर रही हैं तो डर क्यों रही हैं? जाकर इस लड़की के घर वालों को यकीन दिलाएं। इसकी बात मुझे ठीक ही लग रही थी। मुझे भी याद आने लगा कि मेरी नान इस लड़की के आने के बाद कमरे से बाहर नहीं निकलती और मेरी सास इस वक्त सो रही होती है। इसलिए मैंने तजब्जुब का शिकार थी, लेकिन गाड़ी के पीछे नश्त पर बैठ गई। वो शख्स मुझे घर के पास लेकर खुद भी गाड़ी से उतर गया, कहने लगा, ये इस लड़की का घर है। इसने घर की बैल बजाई तो वहाँ से एक नौजवान जिसने दरवाज़ा खोला मुझे बड़ी अजीब नज़र से देख रहा था। पहले तो मेरा दिल इस बात पे नहीं मान रहा था कि मैं कमरे के घर के अंदर जाऊं, लेकिन जो शख्स मेरे साथ आया था उसने मुझे घर के दरवाजे के अंदर से ही धक्का दिया और जैसे ही मैं वहाँ अंदर गई वो खुद भी अंदर दाखिल हो गया और दरवाज़ा बंद कर दिया। मुझे बालों से घसीट कर अंदर कमरे में लाया। मैं रो रही थी, चिल्ला रही थी, कह रही थी, खुदारा मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो। लेकिन इस बेहिस पर मेरा रोना, बिलखना, तड़पना सब बेकार था। मुझे कमरे में लाया, उसने बुरी तरह से ज़मीन पर धक्का दिया, कमरा बंद कर दिया। मैं ज़मीन से उठकर दरवाजे को खटखटाने लगी, रो रो कर मिन्नतें इल्तिजाएं करने लगी, लेकिन ये सब लोग बेहिसी की तस्वीर बने हुए थे। सुबह से रात हो गई थी जब अचानक से कमरे के दरवाज़ा खुला और जो वहाँ अंदर दाखिल हुआ उसे देखकर खौफ के मारे मेरी जान निकल चुकी थी। मुझे अपना इबरतनाक अंजाम साफ दिखाई दे रहा था। वो मेरी नन थी। मुझसे कहने लगी, तुम्हें इज्जत रास नहीं आई लगता। तुमसे मैंने कहा था मेरे मामला से दूर रहो। मैं रोते हुए कहने लगी कि मुझे घर जाने दो, मैं किसी से कुछ नहीं कहूँगी। लेकिन मेरी नंद हंसने लगी। वो लड़की कोई दुल्हन न थी। वो शख्स भी वहीं खड़ा था जो इस लड़की को ब्लैकमेल करके यहाँ लाया था। इस शख्स ने पहले इस लड़की से प्यार का नाटक किया और इसके साथ गुनाह किया, फिर इसकी नाजेबा तस्वीरें खींचकर इसे ब्लैकमेल करके यहाँ लाता। वही सारी बातें मुझे मेरी नान ने खुद बताई थी। इसीलिए वो सबके साथ अकड़ी अकड़ी सी रहती थी और बदतमीज़ से पेश आती, ताकि उसे कोई भी किसी किस्म का कोई सवाल न कर पाता। और अगले ही दिन मुझे मेरे पुलिस वालों के साइन की आवाज़ आने लगी। पुलिस मेरे शौहर के साथ खड़ी हुई थी और मेरे शौहर को देखकर मैं फ़ौरन इसके गले लग गई और इन्हें सारी दास्तान सुना दी। और मेरा शौहर एक अच्छा इंसान था। उन्होंने अपनी बहन को भी पकड़वाया और उनके पूरे ग्रुप को भी।
اور اس طرح میرے خاوند نے مجھ سے کہا کہ تم باقی لڑکیوں کو برائی سے بچانے کا ذریعہ بنی ہو، اور یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے برائی سے روکنے کا ایک اچھا ذریعہ بنایا۔